السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ عظیم مدرسہ میرا مادر علمی، جس لہ کے دریا سے میرا دل سیراب ہوا ہے، آج اسی میں چند اشعار اپنے ساتھیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے موقع ملا ہے۔ میرے اساتذہ اکرام اور میرے محسن، ان کے قدموں بیٹھ کر چند باتیں درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم ثم صلی علی۔ فراغت پانے والوں کو مبارک ہو، مبارک ہو۔ فراغت پانے والوں کو مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو۔ کیا حاصل ہو جانوں کو پڑھ رہا ہوں کہ یہ استادوں کی ہے محنت، انہوں نے ہی پڑھایا ہے۔ یہ استادوں کی ہے محنت، انہوں نے ہی پڑھایا ہے، انہوں نے ہی پڑھایا ہے۔ علم سے بھر رہا پیالوں کو کریں گے کہ یہ مخزن دین کا سورج ہے، کبھی بھی نہ غروب ہو۔ آمین۔